Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. एक अजीब सी दिलो दिमाग में और पूरे जिस्म में सनसनी पैदा करने वाली ऑडियो मौसूल हुई और ऑडियो दहिंदा का ये दावा कि वो अहमदी जमात का मेंबर है और खुले आम धमकी आमेज लहजे में बहुत जबरदस्त और ड्रामेबाजी के साथ धमकी दे रहा है, वो भी एक खातून मेंबर को जो कि जगह जगह अपनी बातें बता रही है कि किस तरह से उसे अपने मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्कों में जाना पड़ा, किस तरह से वहां क्या क्या हालात हुए और किस तरह से उसने मुल्क पे मुल्क बदले अपने और अपने फैमिली की बका के लिए, अपनी सोर्स ऑफ इनकम के लिए कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भर सके। और अहमदी जमात का नुमाइंदा अपने आप को कहने वाला ये शख्स इतनी खुलेआम धमकियां दे रहा है जैसे पता नहीं क्या कर देगा, जैसे सफाक कातिल है, मर्डरर है या क्या है ये। और जाहिर सी बात है कि क्योंकि ऐसा प्योर डिस्कशन ग्रुप के एक मौजूद मेहमान के साथ किया जा रहा है तो हम ऐसे तरीक़ाए-जात को बिल्कुल कंडेम करते हैं, पुरजोर मजम्मत करते हैं इसकी, जबकि अहमदी जमात के मेंबर्स हमारे यहाँ माशाल्लाह बहुत रेस्पेक्टेड मेंबर्स हैं और उनका खुल्लम खुल्ला नारा है कि लव फॉर ऑल हेट्रेड फॉर नन। हमारा प्योर डिस्कशन ग्रुप एक डेमोक्रेटिक ग्रुप है और माशाल्लाह इंटरनेशनल लेवल पर है, तो जो भी कुछ कहना है तो वो पॉइंट रख सकते हैं। हमारे पास 1-to-1 एडमिन मोड हम प्रोवाइड करेंगे, अपने पॉइंट्स रखें। बट इस तरह से एक गलीज जानवर को खुला छोड़ देना एक महज़्ज़ब समाज, एक महज़्ज़ब जमात के लिए भी शायद बाइस शर्मिंदगी ही होगा। तो मैं जरूर अहमदी जमात के जिम्मेदारान लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो प्लीज सामने आए और ये बताएं कि इसका अहमदी जमात में क्या स्टेटस है, क्या ओहदा है और अपने किस ओहदे को इसने ये साख बनाकर इस तरह की हरकतें की हैं, धमकियां दी हैं। क्या इसकी धमकी को अहमदी जमात की धमकी समझा जाए या क्या समझा जाए, ये बहुत गलत बातें हैं। मैं इनकी पुरजोर मजम्मत करता हूं एज एन एडमिन ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप और अहमदी जमात से अपील करता हूं कि इस मेंबर की रिगार्डिंग वो बताएं कि अहमदी जमात के किस ओहदे पे ये फाइज है और किस हैसियत से इसने धमकियां दी। मैं इसकी दी हुई धमकियां और रेस्पेक्टेबल मेंबर अतिया गफ्फार साहिबा ने जो जवाबात दिए उनकी टोटल तफसील मैं पेश करता हूं। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। शाह जी, आप उसका नंबर दे दे मुझे, मैं जानू तो वो जाने, ठीक है। वो कहते हैं ना कि मैं वो हूं जो बुरे के घर तक, बुरे को बुरे के घर तक अंदर वाड़ कर कुंडी लगा के वापस आता हूं। अगर आप मुझे नंबर दे दें तो आपका मेहरबानी, नंबर वरना मैं किसी और से भी ले सकता हूं इसका, ठीक है। शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरमा, मेरी आपसे मुख्तसर बात हुई, अच्छे तरीके से हुई। इस बदबख्त से बात हुई शुरू में 3-4 मिनट अच्छी बात तो हुई, आखिर पे मैंने उसको ऐसी बात की, इसने मुझे पूछा कि अहमदी है, मैंने कहा अहमदी हूं, बस इसने गाली गलौज शुरू कर दी। इसका क्या मतलब था या आपका क्या मतलब है कि आप खैरा खैरा लट्ठू खैरा को मेरा नंबर दें? मैंने तो आपसे बात करना चाहिए थी। मुझे तो ये नहीं पता था कि कोई इतना बल्कि हरामखोर इंसान उठ के तो मेरे साथ बातचीत करेगा। और ऐसी गाली उसने दी है पूरे खानदान को, हजरत मसीह मौला सल्लल्लाहु के पूरे खानदान को एक एक नाम लेके। वो आपको भी अच्छी तरह जानता है, आप उसको अच्छी तरह जानती हैं, लेकिन आपने मेरा नंबर उसको क्यों दिया? ठीक है, तो मैं हकीम हूं, मैं मालिश ऐसी करता हूं, यकीन करें, मैं इंसान की ऐसी मालिश करता हूं कि या तो वो
بالکل ठीक हो जाता है उसका दिमाग, तो या फिर वो खत्म हो जाता है दिमागी लिहाज से। तो आप दुआ करें कि मैं आपके दिमाग को ठीक करने वाली आपकी भी मालिश करूं, आपके दिमाग को खराब करने वाली मालिश मैं आपको ना करूं। अब ये दुआ करें, अल्लाह करे कि आप समझ जाएं कि जमात से निकलकर जमात की बदखुइयां बुराइयां नहीं करनी चाहिए आपको। अब जितनी बुराइयां करेंगी, मैं कसम खा के कहता हूं, उतना ही आप खुद जलील ख्वार हो जाएंगे। ये याद रखें। आपने जमात छोड़ दी, आपकी मर्जी, मुझे उससे कोई तल्लक नहीं है। आपने जमात में रहे, मुझे उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपने जमात छोड़ दी है, मुझे उससे कोई फर्क नहीं। अगर आपके छोड़कर जमात अगर आप बुराइयां करेंगी, तो खुदा की कसम खा कहता हूं, इतनी जलील होके मरेंगी कि इतना कोई इंसान जलील होके ना आज तक मरा है ना मरेगा। ये याद रख लें। और जितनी भी आपकी ऑडियोज आ रही हैं, सभी की सभी जमात के खिलाफ आ रही हैं। और मैं आपको अल्लाह ताला की तरफ से ये सुना देता हूं, बता देता हूं कि आप इन हरकत से बाज आ जाएं। अगर जमात के हक में नहीं बात कर सकती, तो आप अपना मुंह बंद रखें। खुदा की कसम, तुम्हारे ऊपर ऐसा जुल्म, ऐसा अजाब पड़ने वाला है। याद रख लें मेरी बात, आज मेरी पेशगोई है, ये किसी और की नहीं है। कि आप पे जो अजाब पड़ना है ना, वो सारी यही दुनिया आपके पिछलों पर थूकेगी और हंसेगी और थूकेगी। कि ये थी जिसने जमात के खिलाफ एक एक बात जो है जमात पे बुरा इल्जाम लगा कर की है। आप खामोश हो जाइए। मैं आपको अल्लाह के हुक्म से कह रहा हूं, अल्लाह का हुक्म है ये कि किसी के खिलाफ मत बोलो अगर उसकी तारीफ नहीं कर सकते तो। ये याद रख लो। मोहतरमा अतिया गुफार साहिबा, आपका ये है ना पूरा नाम। तो मैं आपको बता रहा हूं, ये मेरी आपके साथ लास्ट है। मैंने समझा था कोई पढ़ी लिखी औरत है, ठीक है, अगर कोई गलती करती है तो उसकी मैं इस्लाह करूंगा। लेकिन आपने तो गलती तो नहीं की, आपने पूरे जहान को गलत कर दिया, पूरे जहान को, पूरे अपने खानदान को गलत कर दिया, अपने खानदान को बुरा बना दिया, अपने जिंदगी को अजाब में डाल दिया। ये याद रख लें, खुदा की कसम खा कर रहा हूं, जो आपका हशर होना ना, ये सारी दुनिया देखेगी और आप पर थू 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 करेगी। ये मेरी पेशगोई है। अभी आप मुझे अच्छी तरह जानती नहीं है। पूछे इस आदमी को जिसके हवाले से हमारी बातचीत थोड़ी सी हुई है, ये सैयद है, उसको पूछे मैं उसकी कितनी इज्जत करता हूं और वो कितनी मेरी इज्जत करता है। और बाकी आगे उसको पूछ ले कि मैं क्या हूं। मैं ज्यादा जब खुलता हूं तो लोगों को पता चलता है। जब मैं पर्दे में रखता हूं किसी को, तो फिर मैं सब कुछ अपने दिल दिमाग में उसको सुमो लेता हूं कि नहीं, इसकी शख्सियत को कोई नुकसान ना पहुंचे। अगर आप मुझसे ये चाहती हैं कि आप मुझसे बची रहें, तो खुदा की कसम खा कहता हूं, जमात अहमदिया की मुखालफत छोड़कर खामोशी इख्तियार कर ले। जहां भी हैं खामोश रहें। बाकी हर लिहाज से आपको इजाजत है, जहां मर्जी बातचीत करें, खुल के करें। लेकिन अगर जमात की मुखालफत और जमात को बदनाम करेंगी, खलीफा सानी को बदनाम करेंगी, जैसे कि आप कर रही हैं, मैं कसम खा के कहता हूं, ये आप पे बहुत भारी पड़ने वाली है। ये आपकी जिंदगी आपके अजाब बन चुकी है और बनेगी।
اگر ابھی بھی وقت ہے توبہ کریں، خدا سے معافی مانگے، خدا سے کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر، مجھے معاف کر۔ اگر یہ آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتی ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ پہ راضی ہو جائے گا، اور جس پہ خدا تعالیٰ راضی ہو جائے اس کا کوئی بھی نہیں کچھ بگاڑ سکتا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اگر آپ خدا تعالیٰ کو راضی کر لیتی ہیں تو آپ کا کوئی احمدی، کوئی غیر احمدی، کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ اگر آپ نے خدا کو ناراضی کیا تو یہ میں بتا دوں کہ آپ کو ہر آپ کے اوپر تھوکے گا اور گالی دے گا کہ یہ عورت ہے، عورت کے نام پہ یہ ڈھابہ ہے۔ عورت کا مقام کیا ہے؟ حضرت فاطمہ کا نمونہ دیکھیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا نمونہ دیکھیں، حضرت رابعہ بصری کا نمونہ دیکھیں، ابو حنیفہ کی بیٹی کا رویہ دیکھیں، حضرت صفیہ کا دیکھیں، جنگ میں کس کس کا نام لو، حضرت مریم کا دیکھیں، سیتا کا دیکھیں، ان کے کردار کو دیکھو۔ آپ کیا ہیں؟ آپ کا کردار ان کے ساتھ ملتا ہے، پھر تو آپ عورت کہلا سکتی۔ اگر آپ کا کردار ان کے برعکس ہے، آپ تو عورت کیا انسان بھی نہیں کہلا سکتی، آپ انسانیت سے باہر ہیں۔ آپ عورت کے رتبے سے ماں کے قدموں میں جنت ہے، آپ اپنی جنت کو گوا بیٹھی ہیں۔ یہ سب کچھ گند اچھال کر جماعت کے اوپر آپ اپنا ماں ہونے کا کھو چکی ہیں مرتبہ۔ جنت تو بڑی دور ہے، آپ تو ماں بھی نہیں ہے، آپ نہ بیوی ہے نہ بہن ہے۔ جو ایک عورت کا مقام، عورت کے نام کا مقام کھو دے، وہ نہ ماں رہتی ہے، نہ بہن رہتی ہے، نہ بیٹی رہتی ہے، نہ بیوی رہتی ہے، نہ کوئی، وہ کچھ بھی نہیں رہتی، اس کا سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ تو پلیز میں آپ کو بتا رہا ہوں ایک انسانی ہمدردی کے تحت، خدا کا نام ہے، اگر یہ آپ اپنا رویہ نہ بدلا، قسم کھا کے کہتا ہوں آپ بہت ذلیل ہو جائیں گی، بہت ذلیل ہو جائیں گی، بہت ذلیل ہو جائیں گی، اور تباہ ہو کے آپ کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ اگر آپ نے اپنی شان، اپنی عزت اپنی بڑھانا چاہتی ہیں تو جماعت کی بدخویاں کر کے آپ کو کچھ نہیں ملے گا، اب نہیں بنے گی۔ اسی طرح ملے گا جن کے میں نے نام لیے ان کے نقشے قدم کو اور چلو، اور سب سے پہلے عورت کا مقام جانو۔ جس دن عورت کا مقام جان لو گی اس دن اللہ تعالیٰ تم پہ راضی ہو جائے گا اور تمہارے سارے گناہ مٹ جائیں گے۔ اگر یہ میری آڈیو آپ سنیں گی، سمجھیں گی غور سے، تو میں قسم کھاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو جائے گا، ورنہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوا تو سمجھو تم کسی، نہ اس جہان کے لیے، نہ اگلے جہان کے لیے، نہ ان انسانوں کے لیے، نہ اگلے انسانوں کے لیے۔ یہ میں بتا رہا ہوں کہ میری آپ سے آخری آڈیو ہے۔ اگر آئندہ انسانیت اپنے اندر پیدا کرو گی تو میری بات ہوگی، ورنہ میں آپ سے بات نہیں کروں گا۔ شکریہ۔ بھائی آپ جماعت کی وکالت نہ کریں، اور آپ نے نمبر، آپ نے خود بولا تھا کہ کسی کو گروپ میں میرا نمبر ایڈ کرے، میں نے گروپ میں ایڈ کیا، مجھے نہیں پتا وہاں سے آپ کو کیوں کسی نے گالیاں دی، اور جس نے بھی دی ہیں وہ ایم ڈی او سے چڑھ کے دی ہوں گی، کیونکہ قادیانی اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ مجھے سناتے رہیں گے اور میں سنتی رہوں گی؟ میں ڈائریکٹ آپ کا نمبر بلاک کر دوں گی، آپ سے کوئی بات چیت نہیں کروں گی، میں بجائے اس کے گالی گلوچ کروں، جیسے آپ دھمکیاں دے رہے ہیں ایسے میں دوں۔ اور بائی چانس بس کر دیں، مجھے دھمکیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، میں کوئی برائی نہیں جماعت کی کر رہی، میں حقائق بتا رہی ہوں، لوگوں کو آگاہ کر رہی ہوں کہ خدا کا واسطہ اس گندی جماعت سے باہر نکلے۔ یہاں کچھ نہیں رکھا، یہ فراڈ ہے، دھوکہ ہے یہ، اور اس دھوکے کو سچ ثابت کرنے کے لیے میں سامنے آئی ہوں، اور یہ بتانے کے لیے اگر اللہ تعالیٰ مجھے سزا دے گا تو مجھے منظور ہے، مجھے اپنے اللہ سے کوئی گلہ نہیں۔ ہمیں حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ کا نہ دکھائیں، اپنی امہات المومنین جو ہے ان کا دکھائیں، ان کا رتبہ دکھائیں اور ان کی حرکات دکھائیں، آپا طاہرہ کی دکھائیں، اور وہ جو دوسری ہیں نا آپ کی ڈنڈیاں اور لونڈیاں، ان کا دکھائیں، سمجھ آئی؟ اور مجھ سے اس لہجے میں آئندہ بات نہ کرنا، کیا ہو تم، میں دیکھ لوں گی تمہیں، اتنے بڑے تم فن خان۔ یہ جو باتیں کرتی ہوں نہ میں ایز اے مدر کرتی ہوں، نہ میں ایز اے سسٹر کرتی ہوں، نہ میں ایز اے وائف کرتی ہوں، میں یہ باتیں اس لیے کرتی ہوں کیونکہ میں ایک مجاہدہ ہوں، اور میں نے اس جہاد شروع کیا ہے قادیانی جماعت کے خلاف، اور میں مرتے دم تک کروں گی۔ اس کے لیے مجھے کوئی قتل کر دے،
مجھے آپ جیسے کتے دھمکیاں دیتے رہے، مجھے کوئی پرواہ نہیں، جس جگہ دل کرے مجھے گولی مار دیں، ٹھیک ہے، مگر میں کبھی بھی نہیں ہٹوں گی اس بات سے۔ اتنی تکلیف جماعت کی باتوں پہ ہو رہی ہے، تمہیں اتنی تکلیف میری زندگی کے تباہ ہونے پہ نہیں ہوئی؟ یہ نہیں دکھ ہوا تمہیں کہ کس طرح کسی عورت کے ساتھ انہوں نے یہ سب کچھ کیا؟ لعنت ہے ایسے مردوں پہ جو کسی عورت کا ساتھ دینے کے بجائے اس کے خلاف کھڑے ہوں۔ تم جیسے کرمنل جو جماعت کی حمایتیں کرتے ہیں نا، تم بھی یقیناً کوئی کسی قسم کا کوئی زیادتی، کوئی ظلم، کوئی قتل کر کے جماعت میں گھسے ہوگے، اور تمہیں تو جماعت کے خلاف بولنا پسند نہیں ہوگا کیونکہ تمہیں تو پناہ دی ہے انہوں نے۔ لیکن میں کسی کی کہانی نہیں ہوں میرا پیارا بھائی، میں لعنت بھی نہیں بھیجتی اس جماعت سے، اور نہ میں کسی کتے سے خوف زدہ ہوں۔ مجھے اللہ تعالیٰ کا خوف بہت ہے، اور میں اسی لیے سچ بولتی ہوں۔ جس کو اللہ تعالیٰ کا پتہ ہوتا ہے نا، وہ اتنی جرت کرتا ہے کہ وہ سامنے آ کے بولے، آپ جیسے نہیں بول سکتے۔ ہاں جی شاہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یار تسی او کی ایسی گشتی دا، ہاں جی شاہ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یار تسی او کی ایسی گشتی دا نمبر، وہ کوئی ٹھوکو بندہ سی جس نے وہ بہت زیادہ گالی نکالی ہیں، اور اتنا حرام خور ہے، اور بس کچھ نہ پوچھو۔ ایسی گشتی دا نمبر ہے، اس گشتی نے اگوں کسے حرام زادے گشتے دا نمبر اپنے ٹھوکو دا نمبر دیتا ہے اس مادر چود نے، اور انہوں نے بہت گالیاں کڈیاں نے حضرت مسیح موعود نو اور خاندان نو، تے کٹ میں بھی نہیں جے کیتی، ہن وہ بند کر کے چلا گیا۔ اچھا تے اے دیکھو، اے انہاں دا کردار ہے۔ اس حرام زادی نے گل نہیں میرے نال کیتی، او حرام زادی نے کوئی اگوں اپنا گشتوڑ چھڈیا، اپنا ٹھوکو چھڈیا۔ اے انہوں دس دیو کہ میرے کو اگر ریکارڈنگ ہوندی، میں ریکارڈ کردا کہ اے اس حرام زادی دا کردار ہے، اے او دے یار دا حرام زادی دا ٹھوکو دا کردار ہے۔ اور یاد رکھنا کہ تواڈے تے ذمہ داری آؤندی ہے کہ اس میں مادر چوت کتی جڑی ہے انہیں اپنے یار نو کیوں دیتا، اپنے ٹھوکو نو کیوں دیتا فون نمبر میرا، اور انہیں میرے نال فون تے گل کیوں کی؟ ٹھیک ہے، شکریہ شاہ جی۔ اے تسی ہن اونوں اگر نہ پوچھو گے تے ذمہ دار تواڈے تے ہے، جو انہیں مینوں گال کڈی ہے تواڈے تے ذمہ دار بغیر وجہ تو انہیں شروع کیتی گال کڈنی۔ اچھیاں پہلے گلاں باتاں کردے رہے تے انہیں سٹارٹ اچھی گل بات کی، اس کے بعد انہیں اگوں گل ہی نہیں کی۔ ٹھیک ہے، وہ نام غفار ہے یا جو بھی، وہ یار ہے گا ٹھوکو، میرے پتا لگ گیا وہ ٹھوکو ہے۔ انہیں اپنے ٹھوکو نو فون دیتا ہے نمبر میرا، تو انہیں مینوں فون کیتا ہے۔ ٹھیک ہے، اے اس حرام زادی نو دس دو میرے لو کہ ہن جنی وہ جماعت دے خلاف واس کر رہی ہے، وہ مکو میں ٹھپ لینا جلدی تو، جنی جلدی ہویا میں انہوں دس دیاں گا کہ میرا نام حکیم ہے، حکیم ہے۔ میں وہ دی ایسی مالش کراں گا کہ قیامت تک اپنے قبر تک انہوں یاد آئے گی کہ کسی نے میری مالش کی تھی، اور میں ہوں وہ دی صحیح مالش کر کے چھڈاں گا اس حرام زادی دی۔ یاد رکھو، اے میری انہوں آڈیو بالکل بھیج دیو، اس گشتی دی میں ایسی مالش کراں گا کہ یاد کرے گی کسی نے وہ دی مالش کیتی ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ میں امیر فیصل ایز این ایڈمن آف پیور ڈسکشن گروپ محترمہ عطیہ غفار صاحبہ کے دیے گئے دلیرانہ جوابات کی بہت زیادہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، ان کی جرت کو سلام ہے، اور خدا تعالیٰ کرے کہ سبھی لوگوں میں اپنے رائٹس کو لینے کی یا اپنے ساتھ ہوئے کسی بھی زیادتی کو کہنے کی اوپن پلیٹ فارم پہ جرات مندانہ اقدام کرتے رہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ ہر ایک بات کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، اور ہر ایک چیز کا جواب ہوتا ہے، اور ٹیبل پر بیٹھ کر ہی بات چیت ہو سکتی ہے مہذب سماج میں۔ اگر ان کے کہے گئے باتوں کا کوئی بھی تنظیم یا جماعت
का नुमाइंदा जवाबात देना चाहते हैं तो हम वेलकम करेंगे, बट ये कोई तरीका नहीं है कि धमकियां दी जाएं और इस तरह की बातें की जाएं। ये बहुत ही, मैं लफ्ज यूज नहीं करना चाहता, किस तरह की हरकतें हैं। तो मैं यही आखिर में फिर से पूछूंगा कि बताया जाए कि ये अहमदी जमात के निजाम में इस बंदे की हैसियत और स्टेटस क्या है और ये अहमदी जमात में क्या हैसियत रखता है, ये बताया जाए। और अगर किसी को भी सवालात करने हों तो वो हमें बताएं, हम प्रोग्राम इंशाल्लाह रखेंगे, बट हमें जवाब जरूर दिया जाए कि आखिर इस शख्स ने किस हैसियत से और किसके कहने पर कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं इसके साथ, जो इसने खातून मेंबर को धमकी दी हैं। मैं इंतजार करूंगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।